बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मद व बारिक वसल्लिम वसल्लि अलैहि। अस्सलामु अलैकुम नाज़रीन, प्रोग्राम हय्या अल फलाह में एक मरतबा फिर खुश आमदीद और मैं हूँ आपका मेज़बान सैयद ज़ैनुर रज़ा। नाज़रीन, इस प्रोग्राम का फॉर्मेट आपके इल्म में है। आप हमें कॉल्स करके अपने मसाइल से हमें आगाह करते हैं और हम आपको आपके जितने भी सवालात होते हैं उनका कुरान और सुन्नत की रोशनी के अंदर हल बताते हैं और इसके साथ साथ आपको वज़ाइफ भी बताते हैं और आपकी जो परेशानियां होती हैं उनके लिए हम कोशिश करते हैं कि ऐसी चीज़ें बताएं कि जिनसे जल्द अज जल्द आपकी परेशानियों से इफाका हो और आप एक अच्छी और खूबसूरत ज़िंदगी गुजार सके। गुफ्तगू करने के लिए आज जो हमारे पास शख्सियात मौजूद हैं, पहली शख्सियत आप इन्हें अक्सर कोह नूर की स्क्रीन पर देखते रहते हैं, मुमताज़ आलिम दीन है। बड़ी ही प्यारी गुफ्तगू फरमाते हैं जनाब हज़रत अल्लामा मौलाना साहिबजादा पीर हफीज़ुल्लाह सोहरवर्दी साहिब। अस्सलामु अलैकुम पीर साहब। जी वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। पीर साहब खैर आफियत से हैं? जी दुआएं शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह। इनके साथ दूसरी शख्सियत मौजूद है, ये भी अक्सर कोहिनूर की जीनत बनते रहते हैं, जनाब साहिबजादा पीर मुफ्ती अब्दुस्सत्तार शाफ़ी साहिब, जो कि बहुत अच्छे शायर भी हैं और हिकमत से भी आप ताल्लुक़ रखते हैं। अस्सलामु अलैकुम मुफ्ती साहब। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मुफ्ती साहब खैर आफियत से अल्लाह पाक के एहसान है, दुआएं आपकी। माशाअल्लाह। नाज़रीन, मेहमानों का तारुफ हुआ और अब हम आपके जो सवालात हैं हमारे पास वो डिस्कस करेंगे और आपकी जो कॉल्स हैं वो भी हम अपने प्रोग्राम का हिस्सा बनाएंगे। फिर साहब, आज मैं एक हदीस पाक पढ़ रहा था, बड़ी खूबसूरत, हज़रत अब्दुल्लाह बिन उमर के हवाले से, कि वो फरमाते हैं कि जब तुम सफ़र पर जाने लगो तो मेरे पास आया करो, मैं तुम्हें यूँ अलविदा करूँगा कि जिस तरह हुजूर अलविदा करते थे। और फिर वो सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जिस तरह दुआ फरमाया करते थे कि अल्लाह मैं तुझे तेरे सुपुर्द करता हूँ, इस शख्स को, इसके दीन को, इसकी इमानत को, तो बड़ी खूबसूरत दुआएं देते हैं। तो और फिर उनको रवाना करते हैं। तो आप क्या फरमाते हैं कि जब मैंने सफ़र पर जाना हो या किसी ने भी सफ़र पर जाना हो तो वो किसी बुज़ुर्ग पर के पास जाए और उनसे दुआ करवाए, ये अमल आप इसको कैसा समझते हैं? हदीस पाक की रूह से तो सरकार की सुन्नत भी है, लेकिन आप इस हवाले से मज़ीद रोशनी डालिए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मदिन व अला आलि सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मदिन व बारिक वसल्लम अलैहि। बहुत शुक्रिया किबला शाह साहब। देखें, मामूलात नबी सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम, कोई भी शख्स जब सफ़र पे जाए या कोई काम करना चाहता है, सबसे पहला जो सुन्नत तरीका है वो तो है कि वो इस्तिखारा करे। ठीक है। सफ़र पे जाना है, कोई काम करना है, कोई तिजारत करनी है, वो ख़ुद इस्तिखारा करे और उसके मुताबिक सुन्नत तरीके के मुताबिक ख़ुद करे। रहा कि उसने सफ़र पे जाना है और वो जिस तरह आप रवायत बयान फरमा रहे हैं, देखें, अगर वो किसी बुज़ुर्ग के पास जाना चाहता है जिसको देखता है कि वो साहिब इल्म भी है, साहिब तकवा भी है, और मैं उसके पास जाऊंगा का इन्ना रहमतुल्लाहि करीब मिनल मोहसिनीन, के जो मोहसिनीन लोग होते हैं अल्लाह की रहमत उनके करीब होती है। नेक लोगों के करीब अल्लाह की रहमत होती है, अहले तकवा, अहले इल्म। तो दुआ कराना कोई ऐसा ऐब नहीं है कि वो दुआ भी करा सकता है कि मैं फ़लाँ सफ़र पे जाना चाहता हूँ मेरे, वो ख़ुद भी दुआ कर सकता है। दुआएं मौजूद हैं, बेशक वो ख़ुद भी दुआ कर सकता है। वो किसी साहिब नज़र, साहिब इल्म, साहिब तकवा से दुआ करा भी सकता है, लेकिन उससे पहले वो इस्तिखारा करे अगर उसने सफ़र पे जाना है सुन्नत तरीके के मुताबिक। तो ऐसा अमल जायज़ है, कोई नाजायज़ नहीं, बशर्ते कि वो साहिब इल्म लोग हों, साहिब तकवा लोग हों, अल्लाह के नेक बुज़ुर्ग हों, बंदे हों। उनसे दुआ कराना, उनके पास जाना, मतलब है कि वो बिल्कुल जायज़ है, कोई ऐसी बात नहीं है। माशाअल्लाह। इसमें मैं अगर इजाफ़ा करना चाहूँ तो जी इरशाद। मुझे नबी अलैहिस्सलाम का वो फरमान याद आ रहा है, जब हज़रत उमर पाक जनाब उम्रा पे जा रहे थे
تو نبی مکرم علیہ السلام نے ان سے فرمایا بالکل کہ اے عمر اشرکنا فی دعائی کا ولا واہ واہ تنسنا، واہ، کیا بات، اے عمر مجھے بھی اپنی دعاؤں میں یاد رکھنا، بلکہ ولا تنسنا، مجھے بلا نہ دینا۔ تو بالکل یہ اس بات کی دلیل ہے اگرچہ قبلہ نے بجا فرمایا کہ بلکہ یہاں متقین- پہ ایک اس روایت میں سرکار نے جب حضرت عمر فاروق کو مخاطب کیا تو یا اخیہ کے لفظ استعمال فرمائے جی کہ اے میرے چھوٹے بھائی، جی جی تو یہ بھی حضرت عمر کے لیے ایک بڑے اعزاز کی اعزاز کی بات ہے بے شک۔ سبحان اللہ۔ تو- اچھا شافی صاحب، آپ کا حکمت کے ساتھ بھی تعلق ہے، تو ایک سوال آیا ہے جی واٹس ایپ کے ذریعے، آصفہ بختیار صاحبہ ہے، ان کا تعلق خانے وال سے ہے، تو وہ کہہ رہی ہیں کہ نیند مجھے نہیں آتی، اگر آتی بھی ہے تو وہ کچی نیند ہوتی ہے جس کے بعد سر میں درد بھی جاری رہتا ہے، ایک گہری نیند نہیں آتی، تو اس حوالے سے آپ کیا فرمائیں گے ان کے لیے؟ عمر کتنی ہوگی؟ عمر ہے کوئی تقریباً 40 کے قریب، اصل میں یہ جو نیند 35 نہ آنا 40۔ یہ ایک مرض ہے جس کا سبب اکثر دماغی خشکی ہوتی ہے۔ اچھا، تو لازمی بات ہے بعض اوقات انسان کی مصروفیت ایسی ہوتی ہے کہ وہ دماغی کام کر رہا ہوتا ہے، اور آج کل چونکہ رجحان نہیں ہے جو پرانے دور میں تھا، مکھن کا استعمال، دیسی گھی کا استعمال، دودھ کا استعمال، آج کل وہ چیزیں رائج نہیں ہیں، اگر اویلیبل ہیں تو خالص نہیں ہے، یہ بڑا مسئلہ ہے۔ تو میری ان سے گزارش ہے کہ وہ چکنائی تھوڑی سی زیادہ استعمال کریں، اور سر کے اوپر لگانے کے لیے ایک روغن لبوب ثبات ہے، اس کو معمول بنائیں، یعنی سونے سے پہلے بالکل یہ دماغ کے بلائی حصہ پر اور کن پٹیوں کے اوپر نہ ہلکے ہاتھوں سے جذب کریں کو 15 منٹ کے لیے روز یہ معمول بنا لیں، انشاءاللہ ان کو بڑی گہری نیند آ جائے کرے گی۔ کوئی وظیفہ پڑھنے کے لیے؟ رات کو سوتے وقت اگر وہ صرف قرآن کی تلاوت معمول بنا لیں از اول تا آخر، عشاء کے بعد قرآن مجید پڑھیں، جب وہ سونے لگیں سورہ الحمد سے شروع ملک کر تو دیں۔ پڑھتے ہیں عشاء کی یہ نماز کے سورہ بعد؟ ملک تو معمول ہونا چاہیے، لیکن الحمد سے والناس تک قرآن کی تلاوت باقاعدہ کرنا شروع کر دیں، کیونکہ اللہ کا کلام ہے، اس کو تلاوت کریں گے تو ایک ماہویت طاری ہوگی، سکون طاری ہوگا، اور دنیا و معافی سے منقطع ہو کے نا تو وہ انتہائی آرام سے اور محویت سے سو جائیں گے۔ انشاءاللہ العزیز۔ ساتھ وہ روغن جو میں نے عرض کیا اس کو استعمال میں رکھیں۔ ٹھیک ہے، ٹھیک ہے ناظرین، ابھی انشاءاللہ العزیز آپ کی کالز کا سلسلہ بھی شروع کر دیا جائے گا۔ آپ کے ٹی وی کی سکرین پر ہمارا نمبر چل رہا ہے، آپ وہاں سے نمبر نوٹ کر کے ہمیں کال کر سکتے ہیں۔ آپ کی جو کالز ہیں وہ ہمارے پروگرام کا حصہ ہوں گی۔ پیر صاحب موجود ہیں، پیر صاحب بھی آپ کی کالز کے جوابات دیں گے، مفتی صاحب موجود ہیں، وہ بھی آپ کے جو کالز ہیں ان کا حل بتائیں گے، ان کے جوابات دیں گے۔ تو آپ ہمیں ضرور کال کیجئے، آپ کے ٹی وی کی سکرین پر ہمارا نمبر چل رہا ہے، آپ وہاں سے نمبر نوٹ کیجئے اور ہمیں کال کیجئے۔ پیر صاحب، بزرگوں کے ادب کے حوالے سے ہماری رہنمائی فرمائیے کہ بچوں میں یہ چیز ہم دیکھتے ہیں کہ بہت کم ہے کہ وہ بڑوں کا ادب نہیں کرتے، اس حوالے سے رہنمائی فرمائیں۔ دیکھیں شاہ صاحب، مقام ادب جو ہے نا، یہ ہمارے ایک علم کا ایک پہلا کرینہ ہے۔ ادب کے بغیر کچھ بھی نہیں ہے، اور یہ ادب بھی جو ہے علم ہے وہی دیتا ہے، علم کے بغیر ادب بھی نہیں ہے۔ دیکھیں ایک جاہل اور ایک اہل علم دونوں برابر نہیں ہو سکتے۔ بے شک بے قُلْ شک، هَلْ يَسْتَوِي الَّذِينَ يَعْلَمُونَ وَالَّذِينَ لَا يَعْلَمُونَ، ماشاء اللہ۔ مطلب یہ دونوں برابر نہیں ہیں۔ تو علم کے بغیر تو کچھ بھی نہیں ہے، کہ جب ہم اب رہا کہ علم کیا چیز ہے، تو بعض ہمارے فلاسفر جو تعلیم کی، علم کی ڈیفینیشن کرتے ہیں کہ تعلیم وہ چیز ہے، علم وہ چیز ہے جو تمہاری باڈی کے اندر، تمہارے جسم کے اندر تبدیلی لائے۔ اگر ایک بندہ پڑھ لکھ کے اپنے حالات کو بدلتا بھی نہیں، تبدیلی بھی نہیں لاتا، تو پھر وہ ڈگریاں ہیں وہ اپنے سر پہ رکھ لے۔ بے شک۔ تو مین جو ہمارا علم ہے وہ ہے دین کا علم، دین کے ساتھ دوسرا علم ہے، اور دین سے ہی دوسرا علم ہے۔ تو دین کے علم میں اگر وہ قرآن پاک سے اپنی دیکھیں نا، قرآن پاک ایک مرکز ہے ہمارا، ایک پورا قرآن پاک کے اندر اللہ نے ایک پورا اپنا ایک نظام دیا ہوا ہے۔ پھر رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی پوری حیات طیبہ ہے، آپ کی سیرت ہے، ان میں سے ہم چیزیں دیکھیں نا، ہم علم حاصل کر کے اب نماز ہے بالفرض، ہم روزانہ ریگولر ہم کوئی بھی عمل، کوئی وظیفہ بتاتے ہیں تو پہلا ہمارا وظیفہ ہوتا ہے کہ نماز 5 وقت کی پڑھیں، کیونکہ نماز کے بغیر، نماز جب پڑھیں گے تو آپ پاک صاف رہیں گے، بے جب شک۔ پاکیزہ رہیں گے تو پھر کوئی بھی عمل کریں گے، کوئی قرآن کی سورت پڑھیں گے، کوئی اللہ کے صفاتی ناموں میں سے کوئی نام پڑھیں گے، تو صاف ظاہر ہے آپ پاکیزہ ہیں، صاف ستھرے ہیں، تو وہ عمل جو ہیں وہ آپ کے کام بھی آئیں گے۔ تو اس لیے مقام ادب جو ہے
یہ ایک تربیت سے ملتا ہے کہ پہلے ماں باپ تربیت اس کی کریں، پھر اس کے بعد دیکھیں کوئی بھی عمل ہے، ایون کہ تعلیم ہی ہے نا، تو سب سے پہلے تو وہ گھر سے اپنی تعلیم حاصل کرتا ہے. بچہ جو ہے ہم نے پڑھا تھا ایم اے ایجوکیشن میں کہ میرا خیال سال میں کوئی بچہ 3 ایک لفظ سیکھ لیتا ہے. اس کے بعد پھر مطلب ہے کہ اپنے انفینسی دور میں، تو اس کے بعد پھر آگے اس کا جو ہے یہ میموری جو ہے وہ بڑھتی جاتی ہے، اور پھر وہ آگے اس کا اضافہ ہوتا جاتا ہے. تو گھر سے ہی تعلیم علم کا آغاز بھی پہلے، یعنی مہد سے لحد تک پہلے ماں کی گود سے اس کا علم بھی وہاں سے شروع ہوتا ہے جی، مقامی ادب بھی وہاں سے شروع ہوتا ہے. دیکھیں نا، جب گھر سے وہ علم حاصل کر رہا ہے، کچھ نہ کچھ سیکھ رہا ہے. ایک اسی ایجوکیشن کے ایک لرننگ پروسیس جو چل رہا ہوتا ہے، ایک رسمی ہوتا ہے، غیر رسمی ہوتا ہے. رسمی ایجوکیشن جو ہوتی ہے اس کے لیے ٹائم ہوتا ہے، سلیبس ہوتا ہے، اسکول کالج یونیورسٹی، اس کے لیے پورا ایک نظام ہے، ایڈمیشن ہے، ایگزام ہے. لیکن غیر رسمی جو ایجوکیشن تعلیم ہے اس کے لیے نہ کچھ سلیبس کی ضرورت ہے، نہ کوئی ٹائم کی ضرورت ہے، نہ کوئی اتنے سال لگیں گے وہ ضرورت ہے. یعنی غیر رسمی تعلیم انسان ساری زندگی جہاں بیٹھا، ماں باپ کے پاس بیٹھا، چچا کے پاس بیٹھا، تایا کے پاس بیٹھا، ماموں کے پاس بیٹھا، ایون کہ معاشرہ اور سوسائٹی میں وہ پھرتا رہتا ہے، اور جہاں جہاں سے اسے ملتا ہے وہ غیر رسمی اس کی تعلیم ہوتی ہے، وہ حاصل کرتا رہتا ہے. اور ساری زندگی انسان لرننگ پروسیس میں رہتا ہے بے شک کہ وہ سیکھتا اور سیکھنے، اور جو تعلیم ہے، علم ہے، وہ سیکھنے سکھانے کے عمل کا نام ہی تعلیم ہے. تو اس لیے مقام ادب جو ہے وہ تعلیم کے بغیر نہیں ہے. تعلیم علم حاصل گھر سے کرے، پھر گھر والے اسے سکھائیں کہ بڑوں کا ادب کیسے کرنا ہے، چھوٹوں پہ شفقت کیسے کرنی ہے. پھر صاحب ایک پہلو تو یہ بھی ہم نے دیکھا ہے کہ جو بچے زیادہ پڑھ جاتے ہیں، اگر وہ اپنے اساتذہ سے زیادہ پڑھ جائیں تو اساتذہ کو کم تر جاننا شروع کر دیتے ہیں. والدین سے زیادہ پڑھ جائیں تو وہ کہتے ہیں کہ ابا جی تو کی پتہ، یا والدہ سے یہ کہتے ہوئے نظر آتے ہیں کہ تو کی پتہ. تو یہ ان لوگوں کے بارے میں آپ کی کیا رائے ہے؟ ان کی بھی اصلاح فرمائیں. شاہ صاحب دیکھیں، یہ 14ویں صدی کے لوگوں کی آپ بات تو کر سکتے ہیں، یا پھر جو بہت ہائی فائی شروع سٹارٹنگ سے اسکول گوئنگ، کالج گوئنگ، پھر یونیورسٹی ایجوکیشن. آپ دیکھیں کہ آج بھی جو مدارس کے اندر بچے قرآن اور حدیث پڑھے ہوئے ہیں، آپ بلیو کریں کہ ہم سارے آج اس سٹیج کے اوپر بھی اگر ہمارے سازہ ہمارے سامنے ہوں تو ہم کبھی نہیں بیٹھیں گے. بے شک. یعنی یہ مقام ادب ہے. لیکن وہی ایجوکیشن ہے کہ اب میرے پاس سٹی لاء کالج میں میرا ایک اسٹوڈنٹ تھا، اور میں ہائی کورٹ میں گیا ہوا تھا، وہ کرسی پہ بیٹھا ہوا تھا، میں کھڑا ہوا تھا. بعد میں اس نے کہا سر آپ تو میرے ٹیچر ہیں. میں کہا نہیں بیٹھے رہیں، کوئی ایسی بات نہیں، میں نے تو آپ کو نہیں پہچانا. اب صاف ظاہر ہے کہ استاد اتنے اسٹوڈنٹ نکلے ہوتے ہیں. یہ ہماری ایجوکیشن ہے. لیکن مدرسے کا بچہ جو ہے، جس نے کالا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم حدیث پڑھی ہے، جس نے فقہ پڑھی ہے، جس نے قرآن کی تعلیم پڑھی ہے، میرا خیال ہے ہم تو اساتذہ تو بڑی دور کی بات ہے. مقام ادب یہ ہے کہ آج بھی اگر ہم سے کوئی سینئر اگر ہمارے پاس آ جاتا ہے، ہم اس کا بھی احترام، اسی طرح رسپیکٹ کرتے ہیں. بالکل ایسے ہی ہے جی. ابھی کالز ہمارے ساتھ ہے، ہم کال سنتے ہیں. السلام علیکم. جی کون اور کہاں سے؟ جی میں گجرات سے بات کر رہا ہوں. سلیم طارق. آپ کا نام کیا ہے؟ سلیم طارق. سلیم طارق. جی سلیم صاحب، مجھے قاری صاحب سے اپنی والدہ کے بارے میں کچھ معلوم کرنا تھا. ان کو نا چربی کی گلٹی ہے. ڈاکٹر صاحب کہتے ہیں وہ چربی کی، لیکن ان کو درد بہت ہوتی ہے. اس کے بارے میں کچھ بتا دیں مجھے. کہاں پہ ہے؟ پورے جسم میں گلٹی ہے. ٹھیک ہے. والدہ کی ایج کتنی ہو چکی ہے؟ ان کی ماشاءاللہ 50 پلس ہے. ٹھیک ہے، آپ ایسا کیجئے، والدہ کا نام بتائیے. نسرین اختر. اور ان کی والدہ یعنی آپ کی جو نانی اماں ہیں ان کا نام بھی بتائیے. حاجرہ بی بی. چلے ٹھیک ہے، آپ ہمارے ساتھ رہیے، ابھی آپ کو بتاتے ہیں. جی شافی صاحب کیا فرمائیں گے؟ سلیم صاحب کی والدہ صاحب کے حوالے سے یہ ہے، ایک تو یہ کہ قرآن مجید میں سورہ محمد جو ہے وہ روزانہ ایک بار پانی پہ پڑھ کے اس کو دم کر کے باقاعدگی سے اس کا پانی پلایا جائے. اور اگر ادویاتی طور پر اس سے پہلے ڈائگنوز کر لینا چاہیے، کیونکہ 2 قسم کی گلٹیاں ہوتی ہیں، ایک اصلاۃ سادہ، ایک اصلاۃ خبیثہ. یعنی ایک میں درد ہوتا ہے، ایک میں درد نہیں ہوتا.
अगर दर्द हो तो फिर उसका टेस्ट करवाना चाहिए। बाज़ औक़ात ये बिगड़ के कैंसर की सूरत में कन्वर्ट हो सकती है, इसमें एहतियात करनी चाहिए। अगर उसमें दर्द नहीं है, सादा है, तो इतरीफ़ अल-गुदद के नाम से एक दवा आती है हर्बल में, वो सुबह शाम 1 चम्मच खाने से पहले खिलाएं उनको। लेकिन ये कम से कम को 6 माह का दौरानिया इसके लिए दरकार होता है। फ़ौरन ये डिज़ॉल्व नहीं होती, फ़ौरन तारील होती नहीं है। ठीक है, इंशाअल्लाह बेहतरी आ जाएगी अल्लाह के फज़ल से। इंशाअल्लाह अज़ीज़ मोहतरम, ये जो आपको वजीफ़ा बताया ये पढ़िएगा और जिस तरह मुफ्ती साहब ने आपकी रहनुमाई की है इस पर अमल कीजिएगा, इंशाअल्लाह खैर बरकत होगी। हमारे साथ एक और कॉलर मौजूद हैं, चलते हैं उनकी तरफ। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम जी, कौन और कहाँ से? जी, मैं जरिया बात कर रही हूँ लाहौर से। जी, मसला बताइएगा। मेरा मसला, मेरी बहन है बड़ी छोटी मेरे से, तो हमने उससे शादी करनी है, उसका इस्तेमाल करवाना। ठीक है, शादी कहाँ पे कर रही हैं उनकी? ये चाचू के घर। चाचू के घर। क्या करते हैं वो? ये करियाने की दुकान है उनकी। जिनके साथ शादी कर रहे हैं, जो चाचू का लड़का है? जी। ठीक है, अपनी सिस्टर का नाम बताइए और वालदा का नाम बताइए। मेरी सिस्टर का नाम जैनब सिद्दीक है और अम्मी का नाम रुबीना कौसर है। और उनका भी नाम बता दीजिए, आपके जो चचा के उनका बेटे नाम हैं। मोहम्मद इस्माइल है और उनकी अम्मी का नाम शाजिदा बानो। ठीक है, आपकी सिस्टर की एज क्या है? उनकी एज 19 साल। ठीक है, और लड़के की? 26 साल। 26 साल। चलें ठीक है, इंशाल्लाह आपकी रहनुमाई करते हैं। पीर साहब क्या फरमाएंगे इनके लिए? सवाल क्या है इनका? सवाल ये है कि इनकी सिस्टर जो है उनकी शादी होने जा रही है, रिश्ता हो रहा है उनके चचा के बेटे के साथ, और ये चाहती है कि हमें बता दिया जाए कि हमारे लिए बेहतर है या नहीं। लड़की की एज 19 साल है, लड़के की जो एज है वो 26 साल है, और लड़का जो है वो करियाने की दुकान चला रहा है। देखें मेरा बेटा, अगर तो आपने शादी तय कर ली है तो फिर भी अब साफ ज़ाहिर है आपने इसको ख़त्म तो करना नहीं है, फिर तो हम दुआई कर सकते हैं। अगर शादी तय नहीं की है तो फिर आप ख़ुद इस्तिखारा करें। मैं आपको इस्तिखारा बता देता हूँ। एक तो 5 वक्त की नमाज़ पढ़ा करें और सुबह उठ के घर में कुरान पढ़ा करें। इस्तिखारा ये है कि या नसीरो या रकीबो, ये 2 लफ्ज़ हैं, और या रशीदो, ये इसको भी साथ मिला लें। ये 3 लफ्ज़ आपने पढ़ने हैं। इशा की नमाज़ पढ़ के सोने से पहले 2 रकत नमाज नफल बराए इस्तिखारा पढ़ें, और उसके बाद दरूशी पढ़ के ये 11 दफ़ा ये लफ्ज़ पढ़ के फिर दरूशी पढ़ के किबला की तरफ मुँह करके सो जाएं, अपना मकसद ज़हन में रख के। इंशाल्लाह 2-3 दिन करें तो आपको पता चल जाएगा कि ये अल्लाह ताला आपकी, इस्तिखारे का मतलब ये होता है रहनुमाई। बिल्कुल। तो जब हम इस्तिखारा करते हैं तो फिर अल्लाह ताला हमारी रहनुमाई फरमाता है, और ये सुन्नत। इंशाअल्लाह इंशाअल्लाह। नाज़रीन, यहाँ पर हम जा रहे हैं एक छोटे से ब्रेक की तरफ। ब्रेक के बाद आपकी जो कॉल्स हैं वो भी हम प्रोग्राम का हिस्सा, आपके सवालात भी प्रोग्राम का हिस्सा बनाएंगे। इंशाअल्लाह मिलते हैं ब्रेक के बाद, आप हमारा इंतज़ार कीजिएगा। वेलकम बैक नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम हय्या अलल फलाह और मैं हूँ आपका मेज़बान सैयद ज़ैनुर रज़ा। नाज़रीन, आपके मसाइल के हवाले से हम गुफ्तगू कर रहे हैं, और हमारे पास आज गुफ्तगू करने के लिए 2 शख्सियत मौजूद हैं। पहली शख्सियत पीरज़ादा पीर हफीज़ुल्लाह सोहरवर्दी साहब, और दूसरी शख्सियत हकीम मुफ्ती अब्दुलसत्तार शाफ़ी साहब मौजूद हैं। इनसे हम आपके जो सवालात हैं वो डिस्कस कर रहे हैं। आप अगर फील करते हैं किसी भी किस्म का कोई भी रूहानी या जिस्मानी मसला है तो आप हमें ज़रूर कॉल कीजिएगा। इंशाअल्लाह अल्लाह के फ़ज़ल और करम से आपको कुरान और सुन्नत की रोशनी के अंदर जवाबात दिए जाएंगे और आपकी रहनुमाई की जाएगी। अब्दुलसत्तार शाफ़ी साहब, आपसे मैं शुरू करता हूँ बात को। अदब के हवाले से ही बात चल रही थी, तो आप क्या फरमाएंगे कि अदब के तकाज़े क्या हैं? मैं समझता हूँ कि इंसान घर से सीखता है। जितना ज़्यादा घर का माहौल इस्लामी होगा, वालिदैन बाअदब होंगे, बच्चों की तरबियत करेंगे, वहाँ से इब्तदा होगी। बेशक। और अदब जैसे ना, अद्दीन कुल्लु अदबिन, दीन सारे का सारा अदब है। और इस पर बुजुर्गों ने बहुत कुछ लिखा, जैसे इकबाल ने कहा, खामोश है दिल बरी महफिल में चिल्लाना नहीं अच्छा, अदब पहला करीना है मोहब्बत के करीनों में। और एक मिसल मशहूर है कि बाअदब बा मुराद, बेअदब बे मुराद। तो अदब जो है ये अल्लाह कुद्दूस की ज़ात से लेकर इंसान तक हर चीज़ का तकाजा है कि अदब किया जाए। बेशक। और एक मुसलमान शान वाला मुसलमान तब ही बनता है
جب وہ آداب بارگاہ الوہیت، آداب بارگاہ انبیاء، اصحاب و اہل بیت، اولیاء، حتیٰ کہ ماں باپ، حتیٰ کہ ہر مسلمان کا احترام کرے. تو کس نے کہا نا کہ دنیا میں احترام کے قابل ہیں جتنے لوگ، میں سب کو مانتا ہوں مگر مصطفیٰ کے بعد. تو ادب جو ہے یہ ہمارے صوفیہ کا جو لٹریچر ہے، ان کی جو تربیت ہے، اس میں ادب کا پہلو بہت نمایاں ہے. بے شک. مجھے ایک بات یاد آ رہی، اجازت ہو تو استاد گرامی شیخ کریم صاحب زیادہ قبلہ کال ہے ہمارے ساتھ، میں چاہتا ہوں کہ کال لے لیتے ہیں، پھر اس کے بعد اس سلسلے کو دوبارہ شروع کر لیں گے. السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی کون اور کہاں سے؟ افضل محمود عرض کر رہا ہوں جی جلو پارک سے. میں ایک دکاندار ہوں تو سوال کرنا تھا جی جی. کہ میں چیزیں بیچتا ہوں نقد، تو اگر 10 روپے کی چیز ہے تو 12-13 روپے کی، اور اگر کوئی 2 مہینے بعد پیسے دے تو پھر میں اگر 15-16 روپے 10 روپے کی چیز کے لے لوں تو کیا وہ جائز ہوگا؟ سوال دوبارہ ریپیٹ کیجئے گا. ایک چیز ملتی ہے آپ کو 10 روپے کی تو آپ وہ 12-13 روپے کی بیچتے ہیں؟ بیچ دیتا ہوں، لیکن وہ ادھار میں دیتا ہوں چیزیں، لوگ ادھار بلڈنگ مٹیریل کا سامان بیچتا ہوں تو وہ ادھار مہینے 2 مہینے کا کر دیتے ہیں. تو 10 روپے کی چیز پھر میں 13-14 روپے کی دے دوں تو اس میں شریعت کی طرف سے کیا حکم ہے؟ ٹھیک ہے، پیر صاحب کیا فرمائیں گے ان کے لیے؟ دیکھیں میرے بھائی، اب تو ان چیزوں کو بڑا ہمارے علماء نے بڑا آسان کر دیا ہے. پہلے یہ اقساط پہ جو چیزوں قسطوں پہ دیتے تھے تو وہ اس کو بھی بعض ہمارے علماء جائز نہیں سمجھتے تھے. اب اس بارے بھی کچھ علماء کے فتوے آ گئے ہیں. تو چونکہ یہ ڈیسائیڈڈ ہے کہ فریقین کے درمیان ایک معاہدہ یہ ہے کہ میں نے یہ چیز لینی ہے، اور اس چیز کے مطلب آپ چیز دے رہے ہیں نا، آپ پیسے کے اوپر تو آپ نہیں لے رہے ہیں. ایک چیز دے رہے ہیں تو اس نے آپ کو 2 ماہ کے بعد پیسے دینے، صاف ظاہر ہے جو آپ کا ڈیسائیڈ ہو گیا کہ میں نے 2 ماہ کے بعد اتنے پیسے لینے ہیں تو وہ ٹھیک ہے. ٹھیک ہے پیر صاحب. یہ جس طرح تجارت ہوتی ہے، گاڑی ہے اگر 10 لاکھ کی 20 لاکھ کی ہے تو وہ چاہے وہ 25 لاکھ کی بیچ دے، چاہے 30 لاکھ کی بیچ دے، چاہے وہ، تو یہ بیچنے والے پر ہوتا ہے. لیکن جو شبہ ایک پڑتا ہے سود کے ساتھ جن چیزوں میں، ان کی بھی رہنمائی فرما دیں. لیکن سود جب تمہاری ایک پیسہ ہے اور پیسے کے اوپر آپ نے پیسہ لینا ہے، جب اس کی حالت چینج ہو جائے گی نا، مثال کے طور پہ کہ پیسہ ہے، پیسے کے عوض آپ گندم ہیں یا کوئی اور چیز لے رہے ہیں، یا تو وہ اس کی حالت جو ہے نا وہ تبدیل ہو جاتی ہے. تو اس طرح پروفٹ جو ہے نا وہ اس حساب سے تو ٹھیک ہے. اگر آپ کہتے ہیں کہ میں 1 لاکھ آپ کو دے رہا ہوں اور میں نے اس لاکھ کے اوپر اتنا پروفٹ لینا ہے تو وہ جائز نہیں ہے. وہ مطلب ہے کہ ایک چیز یہ بھی پہلو بن سکتا ہے کہ جس طرح یہ اگر 2 ماہ کی مدت پر چیز دیتے ہیں، مثال کے طور پہ 10 روپے کی چیز ہے، عام ریٹ اس کا 12-13 روپے ہے، لیکن یہ 15-16 کر دیتے ہیں. اگر 2 ماہ سے زیادہ گزر جاتی ہے تو یہ 16-17 تک لے جاتے ہیں. تو یہ میرے خیال میں ناجائز ہے. جو انہیں بتایا ہو، چاہے وہ 3 ماہ بعد پیسے دے یا سال بعد دے یا اگلے ہفتے ہی آ کے دے دے، تو یہ جو ہے وہ ان کے لیے ٹھیک. وہ یو آر رائٹ، وہ ٹھیک کہہ رہے ہیں آپ. جی فرسٹ ڈیسائیڈڈ جو چیز ہے، ہاں ڈیسائیڈ کر لے پیسے چاہے وہ جب مرضی، کہ میں نے 2 ماہ کے بعد بھی یہ چیز آپ کو دے رہا ہوں، میں نے اتنے پیسے لینے ہیں. اس کے بعد اگر وہ پر ڈے کے حساب سے اس کے اوپر پرافٹ وہ لے رہا ہے تو وہ جائز نہیں. بالکل. شافی صاحب اپنی بات مکمل فرمائیے گا کہ بزرگوں کے حوالے سے بتا رہے تھے، بات کر رہے تھے چونکہ بزرگوں کے ہاں یہ بہت چیز رائج ہے اور صوفیہ کے پاس. اور مجھے وہ صاحب ابھی انوار حسین قاضی رحمہ اللہ کے حوالے سے نا ایک بات یاد آ گئی. وہ فرماتے تھے کہ میرے ابا حضور جلوہ گر تھے تو کوئی شیخ الحدیث صاحب علامہ صاحب تشریف لے آئے تو ان کی موجودگی میں جتنے بھی مریدین آئے سب نے دستبوسی کی، احترام سے پیش آئے. وہ حضرت دیکھتے رہے. تو منظر دیکھنے کے بعد انہوں نے سوال کیا کہ قبلہ میرا ایک سوال ہے. فرمائیے. سوال یہ ہے کہ اکثر ہمارے جو شاگرد ہوتے ہیں وہ ہمارے شاگرد بعض اوقات ہمارے سامنے آ جاتے ہیں جی، لیکن یہاں میں دیکھ رہا ہوں کہ جو بندہ بھی آ رہا ہے آپ کا ادب ملحوظ رکھتے ہوئے آپ کو دستبوسی کر رہا ہے، سلام عرض کر رہا ہے، تو اس کے بارے میں آپ کیا فرماتے ہیں؟ تو انہوں نے جو جواب دیا وہ بڑا قابل غور ہے. انہوں نے فرمایا مولانا بات یہ ہے آپ درس دیتے ہیں ہونے کا، ہم دیتے ہیں نہ ہونے کا، بس یہ فرق ہے. آپ کہتے ہیں بن جاؤ، اگرچہ یہ شان بہت ہے لیکن اس میں نقطہ ہے، بن جاؤ یعنی علامہ صاحب بن جاؤ، شیخ الحدیث بن جاؤ، اور ہم کہتے ہیں مٹ جاؤ. مقصد کیا یہ بات ہے، وہ سمجھانا چاہ رہے تھے ہمارے یہاں بننے کا تصور ہی نہیں ہے. سبحان اللہ. کالر ہیں جی ہمارے ساتھ، ایک ان کی بھی بات سنتے ہیں. السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی کون اور کہاں سے؟ میں بشرا بول رہی ہوں اسلام آباد سے. جی بشرا صاحبہ مسئلہ بتائیے گا. مسئلہ میرے بھائی کی شادی کا ہے تو اس کے پاس کوئی شادی کا سبب نہیں بنا. اس کی جاب بھی اچھی ہے، گھر بھی اپنا ہے، لیکن ہم جہاں بھی جاتے ہیں کیا جاب کرتے ہیں وہ ایئرپورٹ پہ کام کرتے ہیں.
ایئرپورٹ پہ کام کرتے ہیں. اور ایئرپورٹ پہ کام کرتے ہیں. کتنی سیلری ہوگی تقریباً ان کی؟ ہوگی 90-80. ٹھیک ہے. ایج کتنی ہو چکی ہے ان کی؟ ایج ہوگی 31. ٹھیک ہے. آپ ایسا کیجئے ان کا نام بتائیے اور اپنی والدہ کا نام بتائیے. اس کا نام ارسلان محمود ہے اور والدہ کا نام نسرین اختر. ٹھیک ہے. آپ ہمارے ساتھ رہیے, ابھی آپ کو بتاتے ہیں. پیر صاحب کیا فرمائیں گے؟ دیکھیں میرا بیٹا اپنے بھائی کو کہیں ایک تو وہ نماز کی پابندی کرے اور صبح کی نماز پڑھ کے سورۃ یاسین, سورۃ رحمان اور سورۃ واقعہ, یہ 3 صورتیں صبح کی نماز کے بعد پڑھا کرے. قرآن پاک پڑھے اپنے حساب سے جتنا بھی وہ ریگولر پڑھ سکتا ہے, لیکن یہ 3 صورتیں تھوڑا سا معمول بنائے وہ اپنا صبح کی نماز کے بعد. انشاءاللہ کچھ عرصہ پڑھے گا تو اللہ تعالیٰ اسباب پیدا فرما دے گا انشاءاللہ العزیز. محترمہ, ابھی جس طرح آپ کی رہنمائی کی گئی ہے, پڑھنے کے لیے وظائف بتائے گئے ہیں, آپ یہ پڑھیے گا انشاءاللہ. اللہ کے فضل اور کرم سے, اللہ کی عنایت سے آپ کا یہ مسئلہ حل ہوگا. ناظرین, میں بارہا یہ عرض کرتا رہتا ہوں, پیر صاحب بھی موجود ہے, یہ جب بھی تشریف لاتے ہیں تو ہمارے جتنے بھی وظائف ہوتے ہیں ان کی جو جان ہوتی ہے وہ 5 وقت کی نماز ہوتی ہے. نماز جب تک آپ نہیں پڑھیں گے وظائف کا فائدہ حاصل نہیں ہوگا. نماز آپ نے 5 وقت پڑھنی ہے, اور جو مرد حضرات ہیں وہ کوشش کریں کہ باجماعت نماز پڑھیں, اور اس کے ساتھ ساتھ کچھ نہ کچھ صدقہ بھی دیتے رہا کریں, اور درود بھی پڑھا کریں. دن میں چاہے 1 مرتبہ ہی کیوں نہ ہو, درود پاک ضرور پڑھا کریں. ویسے کوشش کریں کہ 1 تسبیح تو پڑھیں, لیکن اگر ہمارا یہ معمول بن جائے کہ چلتے پھرتے اٹھتے بیٹھتے ہماری زبان پہ درود پاک ہو, ہم حضور کی بارگاہ میں درودوں کے نذرانے پیش کرتے رہیں, تو یہ اللہ کے بہت زیادہ قریب کر دے گا. حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی جو نظر عنایت ہے وہ ہماری طرف رہے گی. تو درود پاک کثرت کے ساتھ پڑھنا چاہیے, کیونکہ درود جو ہے یہ مشکلات کا حل بھی ہے, پریشانیوں کا حل بھی ہے. درود پڑھنے والے کی جو زبان ہے اللہ رب العزت اس کے اندر تاثیر پیدا فرماتا ہے. زبان میٹھی ہو جاتی ہے, جو بات وہ کہتا ہے وہ دلوں پر اثر کرتی ہے. پھر اس کے علاوہ اللہ کا جو قرب بھی اس کے ذریعے درود پاک کے ذریعے حاصل ہوتا ہے. دعائیں جو درود پاک پڑھتا ہے اس کی دعائیں جلدی قبول ہو جاتی ہیں. وہ کسی کے بارے میں دعا کرتا ہے تو خالق کائنات اس کی دعاؤں کو قبول کرتا ہے, اور جو روحانی مراتب ہوتے ہیں وہ بھی اللہ رب العزت عطا فرماتا ہے. اور جو لوگ یہ چاہتے ہیں کہ اللہ رب العزت انہیں حج کی سعادت عطا فرمائے یا عمرہ کی سعادت عطا فرمائے, تو وہ بھی درود پاک کثرت سے پڑھے. تو جو درود پاک کثرت سے پڑھتا ہے ان کو بار بار مدینہ شریف کی حاضری کا شرف ملتا رہتا ہے, حج کرنے کا شرف ملتا رہتا ہے. اور اس کے ساتھ ساتھ جو سب سے بڑی نعمت ملتی ہے وہ یہ ہے کہ کبھی کبھی حضور خود کرم فرماتے ہیں اور اپنے دیدار سے مشرف فرماتے ہیں. تو جو درود پاک پڑھنے والا ہوتا ہے, اگر کوئی شخص یہ چاہتا ہے کہ مجھے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا خواب کے اندر دیدار ہو, تو بھی وہ کوئی بھی درود پاک پڑھ لے. ویسے درود خضری جو ہے ہمارے بزرگوں نے بتایا ہے کہ وہ پڑھا کریں, یا اس کے علاوہ اور بھی درود پاک ہیں, لیکن جو آپ کو آسان لگتا ہے, جو آپ کو آتا ہے, درود ابراہیمی ہو یا کوئی اور درود پاک ہو, تو آپ اس کو کثرت سے پڑھیں. یہ جب درود پاک آپ پڑھیں گے کثرت سے تو انشاءاللہ دیکھیں گے کہ زندگی ہماری کس طرح تبدیل ہوگی اور کس طرح حقیقت کی طرف گامزن ہوگی. تو انشاءاللہ درود پاک کے ساتھ جڑ جائیے اور اپنی جو ہے وہ زندگی کو خوبصورت بنائیے. ہمارے ساتھ ایک اور کالر موجود ہیں, چلتے ہیں ان کی طرف. السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی کون اور کہاں سے؟ فیصل آباد سے. جی نام کیا ہے آپ کا؟ نہیں کوثر. جی مسئلہ بتائیے گا. بیٹی کا مسئلہ ہے, بیٹی بیمار رہتی ہے. کس بیماری میں مبتلا ہے آپ کی بیٹی؟ گلے اور جسم میں دردیں ہوتی. پہلی بیماری کیا بتائیے جسم کے درد سے پہلے؟ گلے کی درد ہوئی ہے, کینسر بن گیا ہے. ٹھیک ہے. ایج کتنی ہے ان کی؟ 21 سال. 21 سال. شادی شدہ ہے؟ کواری. ٹھیک ہے. ان کا نام بتائیے. ان کا نام فائدہ. اور یہ کتنی دیر سے اس بیماری میں مبتلا ہے؟ کوئی پتہ نہیں, سوچے بہت بڑا درد کہیں کسی پہ غور نہیں کیتی. نہیں زیادہ مسئلہ بن گیا, بخار بھی نال رہندا ہے تے بال بھی چڑھ جاندے ہیں. ٹھیک ہے. ڈاکٹرز کو چیک کروا رہے ہیں؟
हाँ जी, रूटीन मुताबिक करवा रहे हैं, दवाई खा रही है। तो फर्क पड़ा है उस दवाई के साथ? कोई फर्क नहीं किया, इस करके हम प्रोग्राम सुने थे कि चलो प्रोग्राम दे चलें, बहुत शुक्रिया। इंशाल्लाह अभी मुफ्ती साहब आपको वजीफा बताएंगे, आपने वो सुनना है, उसको पढ़ना है और अमल करना है उस पर, इंशाल्लाह करम होगा। जी मुफ्ती साहब क्या इस फरमाएंगे? बहन के लिए गुजारिश है कि ये ज़रूर शिफा 21 मरतबा नमाज फजर के बाद मामूल बना लें। और ये जो दर्दों की बात कर रही हैं, असल में आजकल चूँकि जो हमारे यहाँ ग़िज़ा है वो इंतहाई गैर मयारी है और कुछ ये मसरूफियत हमारी बचपन से ही ये सिलसिला है, ये भी पेश लेकिन नज़र अर्ज रखिए। कर रहा हूँ ना, इम्यून सिस्टम हमारा कमज़ोर हो रहा है, जैसे मुसलसल बदन में टूट फूट रहती है, बाज़ को ग़िज़ा का इंतखाब ठीक नहीं होता, बाज़ का वक्त पे खाना खाया नहीं जा रहा होता ना। यानी फ़र्ज़ करें हमने गाड़ी में सफ़र करना है, अपनी गाड़ी बाइक है, गाड़ी है, तो हम उसको मेंटेन करते हैं, उसमें पेट्रोल पानी हर चीज़ रेडी करते हैं, लेकिन अपनी बॉडी तो हमने देख रहे कि इसकी रिक्वायरमेंट क्या है। ठीक है, तो मैं ये गुजारिश करूंगा कि वो दवाओं के साथ साथ अपनी ग़िज़ा को बेहतर करें। बाज़ का सोशल मीडिया या कोई और मसरूफियत है, खाना सुबह भी नहीं खाया या दोपहर को भी नहीं खाया, जब बंदा दिन में एक बार ही खाना खाएगा तो वो महसूस करे कि मैं हेल्दी सेहतमंद हूँ, ये नामुमकिन है। यानी एज के हिसाब से अप्रॉक्सीमेटली जो उनको तकरीबन 3000 कैलोरीज बॉडी को डेली रिक्वायर है वो उनको लेने पड़ेंगे। उसमें अंडे का इस्तेमाल है, उसमें प्रोटीन का इस्तेमाल है, उसमें दूध का इस्तेमाल है। इन सारी चीज़ों को मेंटेन करेंगे फिर बच्ची हेल्दी होगी, इंशाअल्लाह, वरना खाली इंशाअल्लाह। दवा खाने से वो ठीक नहीं होगी। दुरूद शिफा पढ़े और जो चीज़ें आपने बताई हैं ग़िज़ा को वो- बेहतर करें। जी बिल्कुल बिल्कुल। हमारे साथ एक और कॉलर मौजूद हैं जी, चलते हैं उनकी तरफ। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। जी कौन और कहाँ से? शहजाद बात कर रहा हूँ। जी शहजाद साहब मसला बताइएगा। कोई भी जॉब स्टार्ट करते हैं बस थोड़ा करके मेरा डिस्टार्ट सा हो जाता है। अच्छा, जो भी जॉब स्टार्ट करते हैं कुछ अरसे बाद डिसहार्ट हो जाते हैं, उस काम को छोड़ देते हैं। हाँ जी, है सेल्स मार्केटिंग में काम करता था तो क्या चीज़ आप फील करते हैं कि कौन सी ऐसी चीज़ है जो आपको डिसहार्ट कर देती है? बस जैसे एक बाहर के टेस्ट नजर आने लग जाते हैं कि काम आपकी नहीं हो एज रहा। कितनी है? जी एज कितनी है? आप 35 ईयर। कितनी, दोबारा बताइएगा, आपकी आवाज़ बहुत कम आ रही है। 39 ईयर। अच्छा, शादीशुदा है? जी जी, बच्चे हैं अल्हम्दुलिल्लाह। तो लास्ट टाइम कौन सी जॉब की है आपने? अभी पेस्टिसाइड अभी भी कर रहा हूँ, अभी स्टार्ट की है कंपनी में। कौन सी, क्या जॉब है उसमें, क्या कर रहे हैं? सेल्स मार्केटिंग पेस्टिसाइड की, एग्रीकल्चर सर्विस। चलें ठीक है, आप ऐसा करें अपनी वालदा का नाम बताइए। नेमत बीबी। चल आप हमारे साथ रहिए, अभी आपको बताते हैं। पीर साहब क्या फरमाएं, कहते हैं कि जॉब करता हूँ, कुछ देर काम करता हूँ, फिर डिसहार्ट हो जाता हूँ, तो इस हवाले से क्या फरमाएंगे आप? मेरे भाई आप इस तरह करें कि हर नमाज के बाद 7 मरतबा सूरत नसर पढ़ा करें। इज़ा जा नसरुल्लाह आखिरी सूरतों में सूरत है, तो ये सूरत नसर जो है ये 7 मरतबा आपने हर नमाज के बाद पढ़नी है। ये इंशाल्लाह इसको आपने पढ़ते रहना है। देखें आपका दिल भी करेगा, आपकी जॉब भी सही रहेगी और आपका सिस्टम निज़ाम अंदर का जो अपसेट है वो भी इससे बेहतर हो जाएगा। तो आपने इस सूरत नसर को पढ़ना है। जी मोहतरम, अभी जिस तरह आपको पीर साहब ने बताया है कि सूरह नस्र पढ़ें, इज़ा जा नस्रुल्लाहि वल फत, तो ये आप पढ़िएगा इंशाअल्लाह, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त करम फरमाएगा। पीर साहब क्या फरमाते हैं, इनकी वजूहत क्या हो सकती हैं? कोई जादू वगैरह तो नहीं है? नहीं कोई नहीं, बस ऐसे बाज़ दफ़ा ना शाह साहब हर काम में कुछ ज़रूरी नहीं होता कि जादू ही है। बाज़ दफ़ा नज़र अक्सर लोग ना नज़र बद का शिकार रहते हैं। मतलब बंदा अच्छा खाने लग जाए, अच्छा पहनने लग जाए, लोग मतलब ये हमारे मुसलमानों के अंदर ये बड़ी चीज़ गलत है। और किसी चीज़ का हसद करना, और बाज़ तो हमारे उलमा इसको भी शिरक के ज़ुमरे में ले जाते हैं बेशक। कि किस चीज़ का हसद कर रहे हो, तुमने उसे कोई दिया है कि तुम हसद कर रहे हो? देने वाला तो ऊपर बैठा हुआ है। सुभान अल्लाह। तो इसलिए नज़र बद बाज़ दफ़ा इंसान अच्छी नज़रों तो से इसके लिए वो जो आपने वजीफ़ा जी बताया, मैंने वजीफ़ा बताया, इंशाल्लाह ठीक रहेगा। इंशाअल्लाह। हमारे साथ एक और कॉलर मौजूद हैं, चलते हैं उनकी तरफ। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। जी कौन और कहाँ से? मैं मोहम्मद सलीम चिश्ती तांदरे वाला फैसलाबाद जी। जी सलीम चिश्ती साहब क्या ਕੀ ਹਾਲ फरमाएं? ਜਨਾਬ ਠੀਕ ਹੋ ਜੀ? ਅੱਲਾਹ ਕਿਆ ਖੁਸ਼ ਬੱਚਾ ਮੇਰਾ ਜੀ ਉਹ 5-6 ਸਾਲ ਤੋਂ ਨਾ ਉਹਨੂੰ ਰੀੜ ਦੀ ਹੱਡੀ ਦਾ ਮਸਲਾ ਬਣ ਗਿਆ, ਬੁਖਾਰ ਚੜਦਾ ਜਿਹਦੀ ਵਜ੍ਹਾ ਨਾਲ ਨਾ ਉਹ ਰੀੜ ਦੀ ਹੱਡੀ ਦਾ ਮਸਲਾ ਬਣ ਗਿਆ। बच्चे की एज कितनी है? ਉਹਦੀ ਇਸ ਟਾਈਮ ਉਮਰ ਹੈਗੀ ਹੈ ਜੀ 20 ਸਾਲ। तो तकरीबन उस वक्त 14-15 साल का था। ਹਾਂਜੀ 14-15 ਸਾਲ ਦਾ। ठीक है, तो डॉक्टर्स वगैरह को भी चेकअप करवा रहे हैं?
ਚੈੱਕਅਪ ਕਰਾਇਆ, ਕਹਿੰਦੇ ਜੀ ਇਹਦਾ ਅਪਰੇਟ ਹੋਣਾ ਵਾ, ਯਾਨੀ ਕਿ ਨਾ ਜਦੋਂ ਇਹਦੀ 22-23 ਸਾਲ ਉਮਰ ਹੋਈ ਉਦੋਂ। ठीक है, पहले बिल्कुल सही सी, देखो मेहरबानी करो कोई। चलें बच्चे का नाम बताइए और उसकी वालदा का नाम बताइए। अल्लाह रखा बच्चे का नाम है, अल्लाह रखा चिश्ती, ठीक है, ते वालदा का नाम रुबीना बीबी। सही है। शहनशाह चिश्त की बारगाह में दुआ करें, उनसे जी, बिल्कुल, गुजारिश जी, करें कि जी। हुजूर हमारे लिए नजर करम फरमाएं कि हमारा मैं- ये बेटा है सेहत याब हो जाए। जी ठीक है जी। मैं जनाब गया थे अजमेर की पिछले साल सारे जब के माशाल्लाह माशाल्लाह, रिक्वेस्ट की थी बस जिवें आज जो मंजूरी होनी है जी। इंशाल्लाह। ठीक है जी, अभी आपको वजीफा भी बताते हैं, आप हमारे साथ रहिए जी। किबला मुफ्ती साहब क्या फरमाएंगे इनके लिए? खुशी हुई है जब चिश्तिया निस्बत हासिल है इनको, तो चिश्तिया ख़ानदान का ही बताया हुआ वजीफ़ा मैं अर्ज़ कर देता हूँ। हर जुमा के दिन नमाज असर से ले मगरिब तक ना अल्लाह कुदूस के अस्मा या अल्लाह या रहमान या रहीम, या अल्लाह या रहमान या रहीम। अक्सर लफ्ज़ रहमान को पढ़ते लोग इसका तलफ़ुज़ ख़राब करके ना रहमान पढ़ते हैं, ये गलत हो जाएगा। तो हर जुमा को नमाज असर से मगरिब तक इनका कसरत से विरद किया जाए। वो बच्चा जो बीमार है, ठीक है, और उसके कमर के ऊपर अच्छा रोगन जैतून ना रात को लेप करना, मालिश नहीं करनी, लेप करके उसको सुला दें। और जब लेप करने के बाद ये है कि उसको ठंडक में ना लेके जाइए, यानी निकी जगह पे, गर्म जगह पे रखें। इंशाअल्लाह ये विरद करने से और रोगन जैतून का जिक्र चूँकि कुरान में है, ये तिब्ब नबी में इसके बड़े फ़ज़ाइल हैं, ये दोनों काम करने से अल्लाह कुदूस की बारगाह में उम्मीद है कि बच्चा आपका ऑपरेशन से बच जाएगा और अल्लाह उसे सेहत याब फरमा देगा। ठीक है जी मुफ्ती साहब, बड़ा खूबसूरत आपने वजीफ़ा और अमल बता दिया है। इंशाअल्लाह चिश्ती साहब जब ये पढ़ेंगे तो खैर व बरकत होगी। किबला पीर साहब आप आज तशरीफ़ लाए, आपका समीम क़ल्ब से मैं शुक्रिया अदा करता हूँ। बड़ी अच्छी और पुरमग़ज़ गुफ्तगू फरमाई। मुफ्ती साहब आपने भी बहुत अच्छी गुफ्तगू फरमाई और हिकमत के भी कुछ जो हमें ऐसी चीज़ें बताई कि हिकमत के हवाले से कि जो हमारे नाज़रीन के लिए मुफीद साबित होंगी। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त दोनों की जो हाज़री है उसको अपनी बारगाह में शर्फ़ क़बूलियत अता फ़रमाए, और जो आपने बताया है उसके लोगों को फ़वाइद हासिल हों, और साथ साथ जिन लोगों ने हमें कॉल्स की हैं उनका मैं तहे दिल से शुक्रगुज़ार हूँ। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त सब की परेशानियों को दूर फरमाए। नाज़रीन अभी हम इख्तिताम की तरफ बढ़ रहे हैं, दुआ होगी, आप दुआ के अंदर शामिल हो जाइएगा और आपकी जितनी भी नेक तमन्नाएँ आरज़ुएँ हैं दिल के अंदर रखिएगा, और अल्लाह के हुज़ूर हम सब मिलकर दुआ करेंगे। इस दुआ की बरकत से खालिक के कायनात हमारी परेशानियों को दूर फरमा देगा और हमारी आरज़ुओं को पूरा फरमाएगा। इसी के साथ अपने मेज़बान सैयद ज़ैनुर रज़ा को इजाज़त दीजिएगा। अल्लाह हाफ़िज़। फिर सब दुआ फरमा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मदिन व अला आलि सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मदिन व बारिक वसल्लम अलैहि। अल्लाहुम्मा रब्बि ग़फ़िर वरहम व अंत खैरुर राहिमीन। अल्लाहुम्मा इहदिनस सिरातल मुस्तक़ीम। परवरदिगार आलम, हम तेरी बारगाह में हाथ उठा के दुआ मांग रहे हैं। हमारी दुआओं को अपनी बारगाह में कबूल फरमा, हमारी ख़ताओं को मुआफ़ फरमा, हमारी मुश्किलात को आसान फरमा। जितने हमारे प्रोग्राम में शामिल हैं, देखने वाले, सुनने वाले, दुआ में शामिल हैं, सब की नेक हाजात को पूरा फरमा, सब की अपनी नेक मकासद में कामयाबियाँ फरमा। आमीन। इस उम्मत में इत्तिफ़ाक़ और इत्तिहाद फरमा, मुजाहिदीन इस्लाम की मदद फरमा, पाकिस्तान की हिफाज़त फरमा। परवरदिगार आलम, अपना हम पे करम और फजल फरमा, हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम की हर सुन्नत पे अमल की तौफीक अता फरमा। वसल्लल्लाहु अला नबील करीमिल अमीन व अला आलिहि व अस्हाबिहि अजमाइन बिरहमतिक या रहमर रहीम।